محترمہ حبہ، حج بیت اللہ کے ان 10 فوائد میں سے فورتھ فائدہ یہ ہے، حج عالم اسلام کے اقابر علماء، سائنس دانوں، مفکرین اور دانشوروں کی ملاقات اور تبادلہ خیال کا موقع فراہم کرتا ہے۔ ہم جب حج بیت اللہ پر جاتے ہیں تو ہم خود حیران ہیں، بچپن میں ہمارے دل میں بھی یہ خواہشات تھی، ایک وقت ایسا تھا جب اقابر علماء سے ملاقات کا جی چاہتا تھا، ہم چاہتے تھے کہ اپنے بزرگ علماء سے ملاقات کریں، اور ہمارے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا، کبھی سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ اسلامک دنیا کے بڑے اقابر علماء سے ہماری بھی کبھی ملاقات ہوگی۔ لیکن بچپن میں جب میں حرمین شریفین حاضری کا شرف حاصل ہوا تو ایسے ایسے اقابر بزرگوں سے ملاقات کا موقع ملا جن کے متعلق میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ تو حج کے فوائد اس وقت سمجھ میں آئے، ہم خود دیکھتے ہیں، ہمیں میڈیا پر دنیا دیکھتی ہے، لوگ دیکھتے ہیں، عرب دنیا کے لوگ دیکھتے ہیں، ہندوستان، پاکستان، بنگلہ دیش کے لوگ دیکھتے ہیں، اور جب وہ ہمیں ای میلز اور لیٹرز بھیجتے ہیں وہ کہتے ہیں ہمارا جی چاہتا ہے آپ سے ملاقات کریں، آپ سے براہ راست ملاقات کریں، ہم ٹی وی پر تو آپ کو سنتے ہیں لیکن لائیو دیکھنے کی خواہش ہے، لیکن ہم جانتے ہیں کہ جن ممالک میں آپ رہتے ہیں ویزا کی ریسٹرکشنز ہیں، ہم نہیں آ سکتے، نہیں پہنچ سکتے۔ لیکن اس مرتبہ جب ابھی حال ہی میں ہم مکہ المکرمہ اور مدینہ المنورہ میں حاضری کا شرف حاصل ہوا تو ہم دیکھ رہے تھے ایسے سینکڑوں لوگ، انڈیا کے، پاکستان کے، بنگلہ دیش کے لوگ جب وہ ملاقات کر رہے تھے، تو اس وقت ہمیں حج کے اس فائدے کو ہم نے مکمل طور پر سمجھ لیا کہ جو لوگ مسلم دنیا سے ملاقات نہیں کر سکتے، دیگر ممالک میں ویزا کی ریسٹرکشنز ہیں، ہر بندہ مکہ المکرمہ اور مدینہ المنورہ میں حاضری کا شرف حاصل کرتا ہے، تو جب وہاں ہم جاتے ہیں تو ساری مسلم دنیا سے ملاقات بھی ہو جاتی ہے، اور پھر علماء، سائنسدانوں، مفکرین کی آپس میں ملاقاتیں اور عالم اسلام کے لیے لائے عمل تیار کرنا، عالم اسلام کے لیے پیغامات دینا، عالم اسلام کی فیوچر کے لیے، مستقبل کے لیے پلاننگ کرنا، یہ حج کے فوائد میں سے ایک اہم فائدہ ہے۔ یہ نمبر 4، چوتھا فائدہ ہے۔ نمبر 5،